شہباز کے جہاں نو منتخب وزیراعظم جناب محمد شہباز شریف کو وزیراعظم ہاؤس آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا جانا ہے۔ یہ مناظر براہ راست آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین پر ہیں۔ وزیراعظم محمد شہباز شریف اس وقت وزیراعظم ہاؤس اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ یہ مناظر براہ راست آپ کی ٹیلی ویژن اسکرین پر ہیں۔ اب سے کچھ ہی دیر میں ان کو گارڈ آف آنر پیش کیا جائے گا۔ یہ براہ راست مناظر ہیں آپ دیکھ رہے ہیں وزیراعظم ہاؤس اسلام آباد سے، جہاں پر پاکستان کے 23ویں وزیراعظم جناب محمد شہباز شریف اس وقت وزیراعظم ہاؤس پہنچ چکے ہیں۔
سخت مناظر ہیں وزیراعظم ہاؤس اسلام آباد کے، جہاں نو منتخب وزیراعظم جناب محمد شہباز شریف کو وزیراعظم ہاؤس آمد پر گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، اور اب وزیراعظم ہاؤس کے اسٹاف سے وزیراعظم محمد شہباز شریف کا تعارف کرایا جا رہا ہے۔ یہ مناظر براہ راست آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ وزیراعظم ہاؤس آمد پر نو منتخب وزیراعظم میاں محمد شہباز شریف کو وزیراعظم ہاؤس کے اسٹاف سے جو ہے ان کا تعارف کرایا جا رہا ہے۔ براہ راست مناظر ہیں وزیراعظم ہاؤس اسلام آباد کے، جہاں پر آمد پر اب سے کچھ ہی دیر پہلے نو منتخب وزیراعظم پاکستان کے 23ویں وزیراعظم کو وزیراعظم ہاؤس آمد پر جو ہے گارڈ آف آنر بھی پیش کیا گیا تھا، اور اب وزیراعظم ہاؤس کے عملے سے ان کا تعارف کرایا جا رہا ہے۔ یہ مناظر آپ اپنی ٹیلی ویژن اسکرین پر دیکھ رہے ہیں۔ محمد شہباز شریف جو کہ اس سے قبل خادم اعلیٰ پنجاب کے نام سے جانے جاتے تھے، اور وزیر اعلیٰ پنجاب کی حیثیت سے انہوں نے اپنی خدمات سر انجام دی ہیں، اور بہت سے ایسے تاریخی جو کام ہیں وہ پنجاب میں سر انجام دیے۔ اسی عزم کو لے کر اب وہ وزیر اعظم پاکستان کے بطور وزیر اعظم پاکستان گزشتہ شب انہوں نے ایک پروقار تقریب میں حلف اٹھایا تھا، جس میں مختلف سیاسی جماعتوں کی اعلیٰ قیادت موجود تھی۔ اس کے علاوہ آپ کو بتائیں کہ سینئر سول اور عسکری حکام بھی اس تقریب میں شریک تھے۔ اب آپ کو یہ مناظر دکھا رہے ہیں۔ آج وہ وزیراعظم ہاؤس پہنچے ہیں، جہاں پر اب سے کچھ ہی دیر پہلے انہیں گارڈ آف آنر پیش کیا گیا، جس کے بعد عملے سے ان کا تعارف کرایا گیا، اور سب وہاں پر موجود تھے۔ اور یہ مناظر ہیں وزیراعظم ہاؤس اسلام آباد کے، جہاں پر پاکستان کے 23ویں منتخب وزیراعظم محمد شہباز شریف اس وقت وزیراعظم ہاؤس پہنچ چکے ہیں۔ آپ